सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। ना जी, जो लाहौर में हालात बने हुए हैं आप सबके लिए में बताया जा रहा है कि जनाब ये सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई गई, इस तरह का वाकया नहीं हुआ। फिर एक एफआईआर भी अब सामने आई है। चलेंगे पाकिस्तान, जानेंगे क्या चल रहा है वहाँ पे। जी सर, क्या सूरत हाल है? जी, कल ये जो वाकया हुआ था पंजाब कॉलेज का, तो इसके बाद कल एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वज़ीर आला पंजाब ने, जिसमें उन्होंने कुछ नए इंकशाफात किए थे। तो उसके बाद इस वाकया के ऊपर एफआईआर भी डिफेंस के थाना ए में दर्ज की गई थी पुलिस की मदीयत के अंदर। तो जो एफआईआर है उसके मतलब आपको बता देता हूँ कि उसमें उन्होंने 354, 500, 501, 505 ये है इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के तहत ये जो दफात लगाई गई है। तो उसमें उन्होंने ये जिक्र किया है कि जो पुलिस के अफसरान है, सब इंस्पेक्टर के 15 अक्टूबर को मेरे इल्म में ये बात आई कि सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो वायरल हुई है जो कि मकामी कॉलेज के तलबा के मुतल्लिक है। तो जिसमें उसने जिक्र किया है कि इसके साथ ज्यादती की गई है और अस्पताल में दाखिल है और वो मर भी गई है। तो हमने जब इस मामले की तहकीकात की है और बच्ची की शनाख्त के लिए गए हैं, तो हमें पता लगा है कि ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया। और हमने वालदा से भी मुलाकात की है जो सारा वाकया था। तो उन्होंने ये बताया कि बच्ची की तरफ से ये बात पता लगी है कि 2 अक्टूबर वाले दिन वो घर से ऊपर से नीचे गिरी है, तो उसकी स्पाइन में उसकी रीढ़ की हड्डी में तकलीफ हुई है। तो उसको हमने जनरल हॉस्पिटल में दाखिल करवा दिया। पहले इत्फाक हॉस्पिटल में दाखिल करवाया था, फिर वहां से जनरल हॉस्पिटल में लेके थे। तो उसकी वजह से वो बेड रेस्ट की वजह से, कमर में तकलीफ की वजह से वो 15 से 20 दिन कॉलेज नहीं आ सकी। पीछे से लोगों ने वीडियोस बनाकर इस बात को मशहूर कर दिया कि जो है बच्ची के साथ ज्यादती हुई है। तो हमने अब इसकी तफ्तीश की है। तो इसलिए हमने ये सारी एफआईआर जो है वो थाना डिफेंस ए में 1956/24 दर्ज की है। जबकि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कल एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें से इस बात का जिक्र किया कि ये जो वाकयात है इनके ताने बाने जो है ये पीछे से जाकर पीटीआई के साथ जाके मिलते हैं और पीटीआई जो है वो इसके साथ मुलव्वस है। और इस लड़की का वीडियो आई थी, एक लड़की थी, इसका नाम बहादुर है, मनाहिल है। उसके मतलब ये जिक्र किया कि यहाँ पर वो हमारे पास आके बैठी है और उसको मीडिया के पर्सन उसने ये बताया कि मुझे वहां पर जो इंटरव्यू करने वाले मीडिया एंकर थे उसने ये कहा था कि आपने ये बातें कह दी है और इस वजह से ये सारी बातें की गई है। और जबकि इसके अगेंस्ट गुजरात में, जेहलम में, खारिया में, गुजरावाला में भी जो लड़के थे उन्होंने जुलूस निकाला हुआ था और बहुत ज्यादा तोड़फोड़ की हुई थी। तो ये कहती है कि ये एक बहुत बड़ी साजिश की गई थी हमारे खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ, कि जिस तरह बांग्लादेश वगैरह में ये काम हुआ है कि स्टूडेंट्स से बाहर निकले हैं और इनकलाब की कोशिश की गई है। तो ये उस तरफ लेके गए हैं। हमने बाकायदा एफआईए साइबर क्राइम की एक टीम बना दी है और उस टीम ने 66 के करीब जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है उनको चेक किया है और उनको नोटिफाई किया है। और उसके अंदर तकरीबन ये तमाम मामला को हम देख रहे हैं और जिस जिस बंदे ने इसको चलाया है, जो इसको ऑपरेट कर रहा है, कुछ लोगों का तल्लक केपीके से निकला है, कुछ लोगों का तल्लक पीटीआई की कोर कमेटी से निकल आया है। और एक वीडियो इसमें बताई है कि एक वीडियो जिसमें बच्ची की तस्वीर लगा के बार बार चलाया जा रहा है कि ये मर चुकी है, इसके साथ ज्यादती हुई है। 3.2 मिलियन उसको व्यूज मिले हैं। ये सारा मामला हम इसको मॉनिटर कर रहे हैं, जबकि सारा मामला फेक है, इसका किसी के साथ कोई तल्लक नहीं है। सिर्फ एक बात का जिक्र करना चाहती थी मैडम चीफ मिनिस्टर के जी 6 लाख के करीब जो है वो स्टूडेंट्स जो है वो पढ़ते हैं पंजाब कॉलेज में, और पंजाब कॉलेज की साख को बदनाम करने के लिए, खराब करने के लिए ये पीटीआई की कोर कमेटी और दूसरे लोगों ने मिलकर ये सारा प्रोपेगेंडा किया है। इस तरह का कोई वाकया पेश नहीं आया। उस लड़की से मेरी मुखर कहा जी हमारी टीम की बात हुई है, साइबर क्राइम की टीम की बात हुई है। वो लड़की 2 अक्टूबर को अपने घर में छत से गिरी थी, जिसकी वजह से उसकी रीढ़ की हड्डी में तकलीफ हो गई है और वो हॉस्पिटल एडमिट रहने के बाद अपने घर शिफ्ट हो चुकी है। और उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि ये सारा वाकया सोशल मीडिया पर जानबूझकर वायरल किया गया है। हमने क्योंकि अब इंटेरोगेशन कर दी है और साइबर क्राइम विंग के जो डायरेक्टर है उन्होंने भी सारे जो 66 के करीब अकाउंट्स है जिनको हमने नोटिफाई किया है, अब उनके खिलाफ ये कार्रवाई की जाएगी कि उन लोगों ने किसके कहने पर इसमें सियासी लोगों को मुलव्वस किया है और एक बच्ची का सहारा लेकर मुल्क में बदनामी फैलाने की कोशिश की है।
لیکن سر یہ بتائیے جو بچے ہیں وہ تو یہ چیز ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. مختلف لڑکیاں آ کے یہ گواہی دے رہی ہیں کہ یہ واقعہ پیش آیا اور اس کو چھپانے کی کوشش کی گئی ہے. بالکل یہ بات آپ کی درست ہے کہ بچیاں جو ہے یا جو وہاں کے لوگ ہیں وہ سارا کچھ کرنے کو تیار ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو مدعی ہے یا جس لڑکی کے بارے میں یہ ویڈیو بنائی گئی ہے، یہ لڑکی کے جو والدین ہیں، جب وہی لوگ اس بات کی تصدیق نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے پاس آ کے دیکھ لیں، تمام فوٹیج جو ہے وہ پولیس نے یہ بات رات کو پریس کانفرنس میں میڈم چیف منسٹر نے یہ بات کہی ہے کہ تمام ریکارڈ جو ہے وہ پولیس کے پاس ہے اور پولیس نے وہ ساری فوٹیج دیکھی ہے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لڑکی جس کا مطلب یہ کہا گیا کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ اس بات کو ماننے سے انکار کر رہی ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اس کے گھر والے اس بات کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب سب سے بڑی بات یہ ہے پولیس نے بھی یہی موقف اختیار کیا تھا اور دوسرے لوگوں نے بھی یہ اختیار کیا تھا کہ اگر لڑکی آ کے یہ بیان دیتی کہ مجھ سے زیادتی ہوئی ہے، میں اسٹیٹ کے خلاف نہیں جانا چاہتی، تو پھر بات ہو رہا ہے. لیکن یہاں پر یہ سچویشن ہے کہ جو لڑکی کالج کے بیانات دے رہے ہیں، لڑکے دے رہے ہیں، لڑکیاں طالبات دے رہی ہے، ان کے بیانات کی روشنی میں یہی تصور کیا جا رہا ہے کہ ان کو پیڈ طور پر کسی نے یہ بات کہنے کے لیے مجبور کیا ہے، جبکہ اصل میں مدعی جو ہے وہ اس بات سے انکاری ہے. اس کو تو تکلیف ہوئی ہے گرنے کی وجہ سے، اس نے تو اس بات سے انکار کیا ہے. اور یہاں تک بھی انہوں نے اس بات کو تصدیق کے لیے کہا ہے کہ اگر کسی کو کوئی شک ہے تو ہمارے پاس اشفاق ہاسپٹل کی، جنرل ہاسپٹل کی پوری میڈیکل رپورٹ حاضر ہے، اس میں کسی جگہ پہ اس کے ساتھ زیادتی یا کوئی ایسے ریپ اٹیمپٹ کی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ ہمیں نہیں موصول ہوئی. اس کے علاوہ کوئی صورتحال بتا دیں کیا چل رہا اب اس وقت؟ اس کے علاوہ کل شاید آپ کے علم میں ہو کہ جاتی عمرہ میں ایک بڑی محفل لگی تھی جس کے اندر ججز کے معاملات کے اندر جو ترمیم کرنی تھی اس کے اندر کل وہاں پہ مشاورت ہوتی رہی ہے. تو رات کو لیٹ نائٹ جو ہے مولانا فضل الرحمان بھی ہے وہ بھی وہاں پر پہنچ گئے تھے، صدر پاکستان جو ہے وہ بھی جاتی عمرہ پہنچ گئے تھے. اس کے علاوہ باقی جتنے بھی افسران ہیں وہ سیاسی پارٹیوں کے لیڈر ہیں وہ بھی جاتی عمرہ چلے گئے تھے. تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے جب وہاں سے باہر نکلے ہیں تو انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کیا تھا پریس کانفرنس کے لیے کہ اس میں یہ بتایا تھا کہ 3 ججز کا جو یہ فیصلہ ہے جس کے اوپر یہ آئینی ترمیم کی جا رہی ہے، تو اس میں سب سے بڑی بات انہوں نے یہ بتائی ہے کہ عدلیہ کی اصلاحات تک ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ تصفیہ کر دیا ہے اور دوسرے نکات میں ہماری آپس میں اور اس جو گورنمنٹ کے ساتھ اتفاق رائے اور ترجیحات جاری ہے. آج کا جو ہمارا یہ اجلاس تھا جو کہ جاتی عمرہ میں ہوا، یہ بڑا حوصلہ افزا ہوا ہے اور ملک میں ہم چاہتے ہیں کہ ایسا نظام رائج ہو کہ جس میں پارلیمنٹ کے ساتھ ملا کر اصلاحات بنائی جا سکے. لیکن انہوں نے کہا تھا کہ جو اس سے پہلے اصلاحات منسوخ کی گئی تھی وہ ہماری اسی جگہ پر ہے، کیونکہ 3 ججز کا معاملہ ہے کہ اصلاحات یہ کی گئی ہے کہ بیسٹ آف 3 کا آپشن جو ہے وزیر اعظم کے سامنے رکھا جائے گا، جس میں 3 ججز صاحبان ہوں گے اور 3 ججز صاحبان میں سے پرائم منسٹر آف پاکستان اپنے فیصلہ اور ثوابدیدگی کی خاطر کسی بھی ایک جج کو چیف جسٹس بنا سکتا ہے. لیکن عدلیہ کے خلاف آئین کی روح سے یہ کام ممکن نہیں ہے. اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ آئینی طور پہ اس پہ اصلاحات کی جائے، جبکہ وکلاء برادری نے اس کو بالکل آئین سے خلاف کہا ہے اور انہوں نے اس بات کا عقیدہ دیا ہے کہ ایک شخص سینیورٹی کے مطابق جو نمبر پہ آتا ہے اسی کا حق بنتا ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان لگے. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ 3 جج ہیں، ایک سینئر ہے اور 2 جونیئر ہے، اور اگر وزیر اعظم پاکستان جونیئر جج کو چیف جسٹس لگا دے تو جو بندہ آئینی طور پر سینئر ہوگا وہ کس ثوابدیدگی کے ساتھ آئین کا حصہ رہ سکے گا. تو اب دونوں پارٹیوں کی طرف سے اس بات کی طرف دھیان دیا جا رہا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس آئینی ترمیم میں اس کو ترمیم کا پارلیمنٹ میں رکھ کر اس کو ترمیم کی جائے اور اس کے بعد بیسٹ آف 3 کا کانسیپٹ لا کے 3 ججز کے نام پیش کیے جائیں گے اور نام پیش کرنے کے بعد ان کو آگے رکھا جائے گا. لیکن 2 باتوں کے اوپر مولانا فضل الرحمان نے اتفاق کیا ہے. تیسری بات جو ہے اس بات سے انکاری ہے کہ وہ اس بات کی طرف دھیان کریں کہ وہ یہ کیا بات کر رہے ہیں. لیکن کوشش یہی ہے ان کی کہ ہم کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ اس بات میں راضی ہو جائیں کہ جو ججز کے معاملے کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے ہم اس کی طرف توجہ کریں اور بیسٹ آف 3 میں سے جس جسٹس کو ہم بنانا چاہتے ہیں اس کو اپنی مرضی سے بنا سکیں. بہت شکریہ سر. ناظرین، کل ہم نے ایک پروگرام کیا تھا کہ چنیوٹ سے جو بیانیہ جاری ہوا ہے کہ 28 اکتوبر تک جتنی بھی احمدیہ مساجد ہے ان کے جو اوپر لکھا ہوا ہے کلمہ یا بسم اللہ وہ سب
مٹایا جائے۔ میں دیکھ رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس پر خبریں دینی شروع کر دی ہیں، مجھے کسی نے بھیجی تھی، اور بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ پوری دنیا میں ہمارا مذاق بن رہا ہے، کیونکہ عرصہ دراز سے یہ چیزیں چل رہی تھی، لیکن آہستہ آہستہ مذہبی نفرت تیز ہوتی گئی، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کے جو حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے، کل بھی ہم نے پروگرام کیا تھا کہ جب تک اندرونی حالات ٹھیک نہیں ہو گئے کوئی بھی آ کے وہاں پہ پیسہ نہیں لگائے گا، اور لوگوں کے جو حقوق ہے ان کی طرف خیال کرنا چاہیے، لوگوں کی مذہبی آزادی کی طرف خیال کرنا چاہیے۔ یہ تمام میسج دنیا میں جاتے ہیں، جب انگلش میں باقاعدہ طور پر یہ پروگرام چل رہے ہوں، انٹرنیشنل میڈیا اس کے بارے میں پروگرام کر رہی ہے۔ افسوسناک واقعات ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔